बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कित्थे मेहर अली कित्थे तेरी सना। जनाब स्पीकर, प्री बजट सेशन और इब्तदा नाचीज़ से मेरे लिए बड़े फ़ख्र की बात है। आपका बहुत शुक्रिया सर। इसके साथ साथ मैं अपनी क़यादत का भी मशकूर हूँ जिन्होंने इस प्री बजट सेशन का इनेकाद किया ताकि हमारा ये तरक्की का सफ़र इसी तरह जारी व सारी रहे। मैं ये जानता हूँ कि मेरी क़यादत के हुक्म पे मेरी सिंध हुकूमत ने तमाम अदवार में हर शोबाए ज़िंदगी में बेशुमार काम किया है। वो तालीम हो, वो सेहत हो या वो कोई भी मैदान अमल हो, इसने मेरी गवर्नमेंट ने किसी जगह भी कोई कमी नहीं छोड़ी है। सर, मैं आज की अपनी इस तकरीर को अपने हलके तक महदूद रखूँगा। सर, मैं PS 95 कुरंगी का MPA हूँ और PS 95 वो हलका है जो 4 डिस्ट्रिक्ट का 4 ज़िलों का गेटवे है। एक तरफ मलीर है, एक तरफ ईस्ट है, एक तरफ साउथ है और ख़ुद कुरंगी यहाँ से स्टार्ट होता है। लेकिन सर, यहाँ जो लोग साल हा साल से मुसल्लत रहे या यहाँ हमें जो कभी आमरीत से तोहफ़े मिले और कभी मार्शल लॉ से हमें ये तोहफ़े मिले, लेकिन कभी किसी ने इस हलके को अपना हलका नहीं समझा और लोगों के मसाइल को हल करना अपना मसला नहीं समझा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इन्हीं पत्थरों पे चल के अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है। सर, मैं अर्ज़ करूँ कि मेरा हलका PS 95 वो हलका है जहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह शाहराए भुट्टो का आगाज़ होता है। वहाँ पे कुरंगी काज वे बन रहा है। ये कुरंगी की तकदीर को इंशाअल्लाह ताला बदल देगा। लेकिन इसी के सामने जनाब स्पीकर, मेरी एक आबादी कयूमाबाद है। 1 लाख से ऊपर की आबादी है जिसके एक तरफ अजीमुशान डिफेंस के बंगले हैं और दूसरी तरफ बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियां हैं। लेकिन इसी काजवे के सामने कयूमाबाद नदी से 1.5 किलोमीटर की पाइप गुजर रही है। ये 32 इंच की पाइपलाइन इस 1.5 लाख आबादी को पानी फराहम करती है और इससे आगे यही पानी जनाब सईद गनी साहब के इलाके में भी जाता है, कश्मीर कॉलोनी में भी जाता है, मंजूर कॉलोनी में भी जाता है और जनाब स्पीकर आपके घर तक भी यही पाइप पानी लेके जाती है। लेकिन मैं इसे बदनसीबी कहूँ कि पिछले 30 साल से ये शारक जिसकी बूंद बूंद कयूमाबाद को ज़िंदगी दे रही है, ये जगह जगह से छलनी है। 30 साल से इसमें गंदा पानी जा रहा है, इसमें सांप जा रहे हैं, इसमें बिच्छू जा रहे हैं। और जनाब स्पीकर, 2019 से ये स्कीम कागज़ों में आती है, हर साल बजट में आती है, लेकिन इस स्कीम पे कभी आगाज़ नहीं होता। तो जनाब आला, मैं आपसे अर्ज़ करूँगा कि मेरे सारे मसाइल, मेरी सारी तकलीफ़ें एक तरफ मेहरबानी करके इस बजट में मेरी ये लाइन चेंज करवा दे जनाब स्पीकर। इसके बाद जनाब स्पीकर, मेरे हलके में UC2 है, मखदूम बिलावल UC, जिसमें अल्लाह वाला टाउन है, जिसमें अलवासे टाउन है, जिसमें मैरान एक्सटेंशन है। जनाब स्पीकर, इस पूरी बदनसीब UC में कोई एक प्राइमरी स्कूल नहीं है, इस पूरी UC में कोई डिस्पेंसरी नहीं है। और जनाब स्पीकर, अगर मैं अर्ज़ करूं तो मेरा पूरा हलका जो 4.5 लाख की आबादी का है, बल्कि मेरा पूरा ज़िला कुरंगी, इसमें कोई ट्रामा सेंटर नहीं है। सर, हम सब के सब
صرف انڈس ہاسپٹل کی طرف دیکھتے ہیں اور انڈس ہاسپٹل سے ہمیں ایک ایک سال کی تاریخ ملتی ہے۔ جناب اسپیکر، یس میڈم، سوری اگر میں نے کوئی گستاخی کی۔ آپ اپنی سپیچ جاری رکھیں فاروق صاحب۔ جی، میں دوبارہ عرض کروں کہ ہم محتاج ہیں انڈس ہاسپٹل کے۔ جناب اسپیکر، پوری کرنگی میں کوئی سہولت موجود نہیں ہے، میرے پورے حلقے میں کوئی ہاسپٹل نہیں ہے۔ میری درخواست ہے ایک 50 بیڈ کا ہاسپٹل بنا دیا جائے۔ جناب اسپیکر، یہ اس وقت یوتھ ڈیولپمنٹ کا دور ہے، سر کچھ یوتھ کے لیے ہمیں دے دیا جائے۔ اور سر ایک مین روڈ جو کرنگی میں جاتا ہے، اس مین روڈ کرنگی کراسنگ پہ اوور ہیڈ برج بنا ہوا ہے، اس اوور ہیڈ برج پہ ہر وقت ٹریفک بلاک رہتی ہے۔ جناب اسپیکر، میری درخواست ہے کہ وہاں سے ایک برج اسپیشلی انڈس ہاسپٹل کے لیے نکال دیا جائے، چونکہ اب وہاں پہ یونیورسٹی بھی بن گئی ہے، ہاسپٹل بھی اپ گریڈ ہو گیا ہے، تاکہ یہ ٹریفک کا مسئلہ ہمارا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ تو سر میری یہ درخواست بھی ہے کہ اس مسئلے کو بھی اس بجٹ کا حصہ بنا دیا جائے۔ سر میں ایک درخواست اور بھی کروں گا، اور وہ میری درخواست یہ ہے کہ میرے ہاں برساتی نالوں کا انتہائی خستہ حال ہے، وہ جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، اور وہ اس بات کے لیے چیخ چیخ کے پکار رہے ہیں کہ خدا کے لیے ہماری طرف بھی توجہ کر دیں، پلیز یہ نالے بھی مجھے بنوا کے دے دیں۔ میں آپ کا بہت مشکور رہوں گا، آپ کا میں بہت ممنون رہوں گا۔ سر میں سمجھتا ہوں کہ میری قیادت کا، میری حکومت کا بنیادی عزم یہ ہے کہ لوگوں کو ان کے مسائل سے نکالا جائے، لوگوں کو ان کی مشکلات سے چھٹکارا دیا جائے۔ تو سر میں اپنے بہت چھوٹے چھوٹے مسئلے آپ کے پاس لے کے آیا ہوں، اور آخر میں ایک چھوٹی سی اجتماعی بات کر کے جاؤں گا کہ جناب اسپیکر مہربانی کریں کہ ہمارے علاقے میں ہونے والے کام کچھ کے ایم سی کرتی ہے، کچھ کے ڈی اے کرتا ہے، کچھ ٹاؤن کرتا ہے، کوئی کلک کرتا ہے، کوئی ورلڈ بینک کرتا ہے۔ تو میری درخواست ہے کہ یہ ساری اسکیمیں آپ ٹاؤن کے حوالے کر دیں تاکہ ون ونڈو آپریشن ہو اور یہ کہیں سے مانیٹر ہو سکیں۔ سر یہاں ایسا نہ ہو کہ مین روڈ پہ سی ایس آر تو کنٹونمنٹ لے اور اس روڈ کو کے ایم سی بنا دے۔ تو سر یہ مہربانی کرنی ہوگی، آپ کو اس کی طرف بھی توجہ کرنی ہوگی۔ سر میں کے ایم سی کے ڈی اے سے صرف یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ مہربانی کریں اپنا کام پورا کر دیں، مجھے صرف انکروچمنٹ ہٹا کے دے دیں، میری سروس روڈ خالی کروا کے دے دیں، میری پارکنگ جو ہے وہ خالی کروا کے دے دیں، یہی میرے لیے کافی ہوگا۔ سر میں اگین آپ کا ممنون ہوں، آپ کا مشکور ہوں، اور اس بات پہ انتہائی ممنون ہوں، بلکہ آپ کو سلام پیش کرتا ہوں آپ کی نظر انتخاب پہ، آپ کی قوت فیصلہ پہ کہ آپ نے آج ناچیز کو موقع دیا، وگرنہ میں ہاتھ اٹھا کے تھک گیا۔ آپ سمجھ جاتے ہیں کہ اس اٹھنے والے ہاتھ کی دعا بڑی اہم ہے، اور اس اٹھنے والے ہاتھ کی دعا رائے گاں جائے گی، لیکن آج شاید میری دعا سنی گئی ہے اور مجھے سب سے پہلے موقع ملا ہے اپنی بات کرنے کا، اور اسی طرح انشاءاللہ تعالی میری بات کو نوٹ بھی کیا جائے گا، اور یہ مجھے ان مسائل اور مشکلات سے نکالا بھی جائے گا۔ یہ چھوٹے چھوٹے پیور سر میں آپ سے نہیں مانگ رہا، یہ میرا ٹاؤن ہی اس معاملے میں خود کفیل ہے، وہ کر دیتا ہے۔ ہمارا بنیادی مسئلہ سر پانی ہے، ہمارا بنیادی مسئلہ اسکول ہے، ہمارا بنیادی مسئلہ ہاسپٹل ہے، ہمارا بنیادی مسئلہ ایک ٹیکنیکل ایجوکیشنل سنٹر ہے، اور اگر نظر کرم ہو کرنگی کو بھی اپنا حصہ سمجھا جائے تو سر ایک ٹراما سنٹر بھی یہاں پہ بنا دیا جائے۔ آپ کی بہت مہربانی، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ سر۔